बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 15 अगस्त जुमेरात की सुबह है और आज हम 3 इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे कि इमरान खान की मुमकिना रिहाई कब हो सकती है। पहला एक इशू ये है। दूसरा इशू ये है कि ये हुकूमत ख़त्म होकर अबूरी हुकूमत कब ख़त्म होगी। साइनी मुद्दत इस हुकूमत की 5 साल है, इस पार्लिमान की भी मुद्दत 5 साल है, लेकिन गुज़श्ता 1-2 महीनों के अंदर जो बहुत सी एक्टिविटी हुई हैं और बिलख़ुसूस पिछले 10 दिन के अंदर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हुई हैं जिसके बाद ये इस्लामाबाद रावलपिंडी के अंदर इत्तलात आ रही हैं कि मामलात अबूरी हुकूमत की तरफ जा रहे हैं। अबूरी हुकूमत की नोयत किस किस्म की हो सकती है और किस टेन्योर के अंदर, किस वक़्त, किस महीने में और कितनी मुद्दत के लिए ये अबूरी हुकूमत कायम हो सकती है, और फिर इलेक्शन, जो अगले इलेक्शन है वो कब होंगे और उस इलेक्शन में जो उसको शफाफियत, उसकी गैर जानिबदारा और उसको आज़ादाना बनाने के लिए क्या इक़दामात हो सकते हैं। ये 3-4 चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे। जहाँ तक इमरान खान की मुमकिन रिहाई का मामला है, इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी पुरएतमाद है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज बाबर सत्तार साहब और मियां गुल हसन साहब की अदालत के अंदर मामला ज़ेर समाअत आना है, उसके अंदर तोशाखाना केस जो है कि वो अपने मंतकी अंजाम तक पहुँच जाएगा। और एक तोशाखाना में जब इमरान खान का केस हो चुका, सज़ा हुई और वो सज़ा ख़त्म भी हो गई, मुअत्तल भी हुई, और उसके बाद जो है कि तोशाखाना 2, तोशाखाना 3 जो और तोशाखाना 4 जो मामलात किए जा रहे हैं, इस पे जो लोअर कोर्ट है उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं इमरान खान के और बुशरा बीबी के, उन्होंने नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड की उस मीटिंग के मिनट्स जो है वो तलब किए, अदालत को कहा कि जी आप इनको समन करें, नैब को कहें कि वो बोर्ड मीटिंग के मिनट्स लेकर आएँ, जिसमें ये पहले भी जो अलकादर ट्रस्ट केस है ये डिस्कस भी हुआ, इसके तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया गया, जो इंक्वायरी और शिकायत इनके सामने आई थी, और फिर उस एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने उस तमाम पहलुओं का जायज़ा लेने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा था कि ये केस नहीं बनता, ये नैब के दायरा कार में तो नहीं आता और ये केस बनता भी नहीं है। तो उसके बाद जो है कि फिर आपको याद होगा, आफ्ताब सुल्तान साहब जो है कि नैब के चेयरमैन थे, उनके ऊपर बहुत शदीद दबाव डाला गया और वो चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान इस्तीफ़ा देकर चले गए। उसके बाद डिप्टी चेयरमैन, प्रोसिक्यूटर जनरल, एक लाइन लगी थी इस्तीफ़ों की, और फिर उसके बाद ये लेफ्टिनेंट जनरल जो नज़ीर भट्ट साहब हैं, इनको लाया गया था और फिर इन्होंने वो तमाम के तमाम मुकदमात एक एक करके शुरू किए, और इकट्ठे शुरू नहीं किए। पहले एक मुकदमा शुरू किया, जब वो अपने कंक्लूजन की तरफ गया तो दूसरा स्टार्ट किया, जब वो आगे बढ़ा और उसको जब फारग होने लगा तो फिर तीसरा शुरू कर दिया, और तीसरा जब अपने मंतकी अंजाम की तरफ पहुंच रहा था तो चौथा शुरू कर दिया। और इस सारे के सारे मामले में किसी हद तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब, क्योंकि उनके पास पिटीशन जाती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और जो आखिरी पिटीशन भी गई 2 मई को, और वो उन्होंने पेंडिंग के अंदर नोटिस सर्व किए, लेकिन उसके बाद काज लिस्ट में वो आता था, फिर उसमें से वो एन उस वक्त जिस दिन समाअत होनी होती थी काज लिस्ट कैंसिल हो जाती थी, जज साहब की नॉन अवेलेबिलिटी के ऊपर या उनकी तबीयत की नासाजी की बुनियाद के ऊपर या किसी और वजह से जो है कि काज लिस्ट ख़त्म होती रही, और ये कुछ 4-5 बार ऐसा हुआ। फिर इसके अलावा फिर नैब ने उसमें गिरफ्तारी डाल दी, और गिरफ्तारी डाल दी तो फिर उसकी जब ज़मानत का मामला आया और फिर दोबारा जो है कि अर्ली हियरिंग की बात आई, तो उसमें भी अर्ली हियरिंग अक्टूबर में रखी गई, और फिर दोबारा उस फैसले को चैलेंज किया गया। तो फिर 2 रुकनी बेंच मिस्टर जस्टिस मियां गुल हसन और जस्टिस अरबाब ताहिर ने समाअत की, और फिर उन्होंने कहा कि इसको जो है कि अर्ली हियरिंग होनी चाहिए, और ये जो तीनों केसेस हैं, तीनों दरखास्तें हैं, इनको इकट्ठा करके समाअत की जाए। तो उसकी बुनियाद के ऊपर अब ये मामला आया। तो इसमें जो असूल है, कानून है, आइन है, उसमें तो ये कहते हैं कि एक ही मामले के अंदर आप 2-3-4 मुकदमात या 2-3 बार सजाएं नहीं दे सकते, यानी पाकिस्तान भी कहता है और नैब कानून खुद भी ये कहता है। तो इसलिए उस नुक्ता नज़र के एतबार से, इस कानूनी और आइनी नुक्ते के एतबार से, तो ये केस जो है कि एक दो पेशी के मार है और ये ख़त्म हो जाएंगे, सारे के सारे मामला ख़त्म हो जाएंगे। दूसरा मामला जो है कि वो अभी नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड के मिनट्स जो है कि अभी आपकी जो एहतसाब अदालत है उसने फराहम करने से इनकार किया और ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। उसके खिलाफ भी हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त लाई जाएगी, और वो चीज़ें भी जब आएंगी तो मुमकिन है कि फ़ैसले से पहले ही अगर वो चीज़ें सामने आ गई, और एक दफ़ा जब नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने एक मामले को कहा कि ये काबिले दस्त अंदाजी जुर्म है ही नहीं है, ये नैब की जो कानून है उसके अंदर देखते हुए तहकीकात करके इस फैसले पर पहुंचे कि नहीं केस नहीं बनता, तो फिर दोबारा उसको कैसे टेकअप किया गया और कैसे किया गया, इसके अंदर बदध्यानती भी नज़र आती है। और अगर इमरान खान नैब कानून के तहत ही जिन लोगों ने ये मुकदमा बनाया और जिन लोगों ने इसको प्रोसिक्यूट किया और जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान को कई महीने जो है कि जेल में रखा गया, अगर वो इसको चैलेंज करते हैं तो नैब कानून के तहत ही 5 साल जो है कि ऐसे अफसरों को कैद की सज़ा होनी है, नौकरी से बरतरफी और 5 साल की कैद। और अभी इसीलिए उसको अमेंडमेंट करके 2 साल किया गया, और नैब के अफसरों को हौसला देने के लिए कि नहीं, हम आपके लिए भी रिलीफ का बंदोबस्त कर रहे हैं, आप घबराएं नहीं, क्योंकि नैब के अंदर इस वक्त एक खौफ व हरास पैदा हुआ है
عمران خان جب باہر آئے گا تو انہوں نے کہا کہ نہیں میں نیب کے افسروں کے خلاف مقدمات درج کروں گا. تو اس صورتحال کے اندر میں ابھی عمران خان کے خلاف جو ہے کہ وہ فوجی بغاوت یا اگر فیض عبید کے ساتھ کوئی چیزیں لنک کرتے ہیں تو اس کے اوپر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی آپ کریں، اس کو ہم کمیشن پہ لے کے جائیں گے، عدالتی کمیشن اس کا ہونا چاہیے. تو ان کے اندر تو گرفتاری کی بہت سی شدید خواہش ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی بھی اور پنجاب حکومت کی بالخصوص جو ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو چیف منسٹر پنجاب ہے ان کی بڑی شدید خواہش ہے کہ ان کا انوالو کیا جائے. لیکن ابھی ریسنٹلی جو مسجد نبوی کے امام کا دورہ پاکستان ہوا ہے اور اس دورہ پاکستان کے نتیجے میں بہت سے سفارتی حلقوں کا اور ایون پاکستان کے کچھ سیاسی حکومتی حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ کچھ چیزیں یہ معاملات بھی ڈسکس ہوئے ہیں. آپ یونائٹڈ نیشن کی ورکنگ گروپ کی رپورٹ دیکھیں، ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جس کے اندر عمران خان کی رہائی کی بات بھی کی گئی اور عمران خان کی کمپنسیشن کی بات بھی کی ہے، جو بھی میں نے کہا کہ وہ نیب کے خلاف کیسز کا حوالہ اور نیب کے اندر خوف و ہراس اس وقت پایا جا رہا ہے، پریشان ہے نیب کے لوگ اور وہ بھی ابھی مختلف ریفرنس ڈھونڈنا شروع کر دیا انہوں نے کہ اچھا عمران خان سے معافی مانگنی ہے تو کس طرح سے کس کو درمیان میں ڈالنا ہے، کیا کرنا ہے، تو یہ کوششیں چل رہی ہیں. تو یہ جو دورہ ہوا تھا اس کے اندر بھی بہت ساری ایسی چیزیں جو پاکستان کے دوست ممالک کو تشویش ہے اور جس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت جو ہے کہ اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے ڈیریل ہو رہی ہے. اس دورے کے تناظر میں ابھی اسلام آباد پنڈی کے اندر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 2-3 مہینوں کے اندر عمران خان صاحب ایک تو یہ ہے کہ یہ ستمبر میں عدالتی اگست ستمبر کے اندر عدالتی فیصلوں کے ذریعے جو ہے کہ کیونکہ ان کے اندر کوئی جان نہیں ہے تو جو لیگل فورم ہے ان کے ذریعے عمران خان کی رہائی جو ہے وہ ممکن ہو جائے گی. اور اس کے بعد جب عمران خان کی رہائی ممکن ہو جائے گی تو پھر ایک پولیٹیکل موومنٹ شروع ہو سکتی ہے اور حکومت کے اوپر پریشر ہوگا اور الیکشن ٹریبونل جب اپنا کام شروع کر دیں گے اور ابھی 19 اگست کو الیکشن ٹریبونل کے حوالے سے بھی چیف جسٹس کی سربراہی کے 5 رکنی جو بینچ ہے وہ سماعت کرے گا. الیکشن ٹریبونل کو وہ معطل کرتے ہیں، برقرار رکھتے ہیں یا ان کو کالعدم قرار دیتے ہیں اور نئے کہتے ہیں نام بھیجیں، جو بھی ہو جائے. نئے نام بھی جو ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے ججز ہی ہوں گے نا، تو اگر آپ ریٹائرڈ ججز بھی لیں گے، اگر پی سی او کے ججز لائیں گے تو ان کو بھی چیلنج کیا جا سکتا ہے. تو وہ معاملات کھلیں گے تو پھر یہ حکومت کے لیے خود بخود مشکلات آنا شروع ہو جائیں گی. اور ویسے بھی پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے اس حکومت کا خاتمہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ ایک بے بنیاد حکومت ہے، عوامی سپورٹ کے خلاف حکومت ہے. اس کو عوامی سپورٹ نہیں ہے. 60-70% لوگ جو ہے کہ کسی اور کو ووٹ دے کے بیٹھے ہیں، حکومت زبردستی کی بنائی گئی اور دنیا ساری اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس وجہ سے اس سسٹم کو زیادہ دیر نہیں چلایا جا سکتا اور یہ ریئلائزیشن اب ہر کوارٹر کے اندر ہو چکی ہے. اور اس لیے جو ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کہ یہ جب عمران خان آئیں گے تو اس کے بعد جو ہے کہ جلد ہی جو ہے کہ یہ پرائم منسٹر خود بھی ایڈوائز کر سکتے ہیں اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے، ان کے اتحادی بھی الگ ہو سکتے ہیں اور ایسی صورت کے اندر پھر جو ہے کہ 3 مہینے کے اندر الیکشن ہوں گے. اور الیکشن جب ہوں گے تو اس وقت موجودہ چیف جسٹس شاید نہیں ہوں گے، وہ منصور علی شاہ صاحب شاید چیف جسٹس ہوں گے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ دسمبر میں الیکشن ہو سکتے ہیں، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ الیکشن جو ہے کہ جنوری فروری میں ہو سکتے ہیں یا فروری یا مارچ جو ہے کہ اس سے آگے شاید نہ جائیں. تو دسمبر سے مارچ تک جو ہے کہ مختلف آراء کا اظہار کیا جا رہا ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو عدالتی فیصلے، عدالتی پروسیڈنگز کس تیزی کے ساتھ آگے بڑھتی ہیں اور اس کے ساتھ جو ہے کہ عمران خان جو ہے کہ اپنے تمام سیاسی اتحادیوں جو ہے جو اس وقت اپوزیشن کے اندر ہیں، محمود خانہ چکزئی، مولانا فضل الرحمان، اختر بینگل بھی اس وقت شامل ہو گئے ہیں ان کے ساتھ، اور باقی کچھ جو ہے کہ کے پی اور بلوچستان کی جماعتیں ہیں. سندھ میں جی ڈی اے جو ہے کہ وہ بڑی پرو ایکٹیو ہے ساری صورتحال کے اندر، وہ بھی احتجاج شروع میں کرتے رہے پھر ٹھنڈے ہو گئے. ان کو موبلائز کرتے ہیں اور پھر جماعت اسلامی بھی اس کے اوپر بڑی ایکٹیو ہے. جماعت اسلامی بھی جو ہے کہ درمیان میں لیفٹ رائٹ جو ہے کہ وہ جھول کھا رہے ہیں. لیکن یہ چیزیں جو ہے کہ ابھی نظر یہ آ رہی ہیں کہ یہ حکومت شاید زیادہ عرصہ نہ چل سکے. اور اس میں آپ یاد رکھیں کہ وہ فش کی رپورٹ اور وہ ساری چیزیں جو ہیں کہ وہ بھی یہاں اسلام آباد پنڈی سے ہی لوگوں نے فش کو بھی جو ہے کہ فیڈ کیا تھا کہ اچھا زیادہ 1.5 سال، لیکن 1.5 سال کی مدت بہت زیادہ ہے کہ جو بھی اس وقت صورتحال ہے وہ اتنی زیادہ جو ہے کہ متحمل نہیں ہو سکتی اتنی زیادہ عرصے چلنے کے لیے، کیونکہ تمام تر کوششیں جو ہیں کہ وہ رائے گاں گئی ہیں کہ آپ ڈیجیٹل دہشت گرد کہہ لیجیے، جو مرضی کہہ لیجیے. اور بالخصوص جو بنگلہ دیش کے حالات ہوئے ہیں اور ان حالات کے بعد اب پاکستان میں اب یوم آزادی کے اوپر لوگوں کا باہر نکلنا، آپ عمران خان کی کال کے اوپر لوگ کس طرح سے نکلتے ہیں، کس طرح سے مظاہرہ کرتے ہیں، کس طرح سے منظم ہو کے مختلف ٹولیوں کی، گروہوں کی صورتوں میں گلی محلوں میں پھیل کے سب کچھ کرتے ہیں. اگر یہی گلی محلوں میں پھیل کر یہ سیاسی موومنٹ شروع ہو جائے اور صرف یہ پی ٹی آئی نہیں بلکہ اس کے اندر جے یو آئی بھی، اس کے اندر جو ہے کہ اچکزئی صاحب اور بلوچستان کی جماعتیں، جی ڈی اے، یہ سارے جماعت اسلامی اگر شامل ہو جائیں اور اس کے اوپر نیلے پہ دیلا جو ہے کہ یہ آپ کی جو مہنگائی ہے، بجلی کے بل ہیں جہاں پہ لوگ اپنی قیمتی چیزیں بیچ کر بل ادا کر رہے ہیں، تو ساری چیزیں اگر مکس ہو جائیں تو پھر شاید جو اس وقت بھرم ہے ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں اور ایون ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا، فوجی اداروں کا،
وہ بھرم جو ہے کہ باقی بھی جاتا رہے گا، اور یہ خود ریئلائزیشن جو ہے کہ ادارے کے اندر بھی ہے، تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اب چیزوں کو جو ہے کہ وائنڈ اپ کرنے کی طرف جو ہے کہ لے جایا جائے گا، اور اس کے اندر جو ہے کہ اگلے 3 سے 6 مہینوں کے اندر بہت سی چیزیں جو ہے کہ مٹیریلائز اور شاید فائنلائز ہو کے ایگزیکیوٹ بھی کر دی جائیں. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.